أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. خبیت الحواس انسان کی حالت ہے کہ ایک کھلا کھلا تناقض اپنے کلام میں رکھتا ہے، یعنی وہ بندہ پاگل بے وقوف شدائی ہے جڑا ہن گل کچھ کرے پھر کچھ کرے پھر کچھ کرے. خود ہی مرزا صاحب نے اپنی گلاں دے اندر تضاد آندا ہے. انہاں کہا جو تسی بھائی ہن بعد کریو جی لڑائی تو نہیں ہون دی. مرزا صاحب نے لکھیا کہ جڑے بندے دی گفتگو چ تضاد ہوئے مرزا صاحب نے خود لکھا مرزا صاحب نے یار بہنو بہرو مرزا صاحب نے خود لکھا مرزا صاحب نے خود لکھا یہ نہ کہ جو عیسیٰ نو مانتے ہو وہ اسی مرزے نو مننا گے. یہ مرزا صاحب نو نہیں مانتے بلکہ یہ مرزا صاحب کی کتاب ہے. اگر یہ کتاب مرزا صاحب کی نہ ہوئے ایک لفظ غلط ہوئے قاری افضل نو جڑا دل کرتا ہے ایتھے گولی مارو خون معاف. مرزا نے لکھا محمد رسول اللہ لکھتا ہے اس وحی الہی میں اللہ نے میرا نام محمد رکھا. انہاں دا مرزا کہندا میں محمد تے میں رسول جے میں اللہ دا نبی میں موسیٰ میں عیسیٰ میں یحییٰ میں فاطمہ میں مریم. اے کتاباں نے ایک لفظ نہ دکھا سکا سر قلم. او مرزیو منو کہ مرزا نبیاں دا گستاخ او خدا دا گستاخ رسولاں دا گستاخ. اور میرے منہ کی باتیں ہیں قرآن مکہ مدینے نہیں اتریا یہ قادیاں اتریا قرآن خدا کی کتاب. میرے منہ کی باتیں لکھی کتاب کول لکھتا میں خدا کا پتر ہوں. اے رکھو اے مرزا کی
دنیا دی کتاب کو ایک منٹ بھائی مجھے پتا کی لکھے اندا اللہ نے میرے نال عورت والے حقوق ادا کیتے نا استغفر اللہ کتاب اینے نے اچھا کہ لکھیا اینا نبی اے مرزے نو عیسیٰ نہیں مانتے بلکہ خدا دا رسول اینا کتاب ہے لکھی ہے ریویو آف ریلیجنز میان میں ہے
پیغمبر جدا ہوندا ہے سب تو افضل و اعلی ہوندا ہے، نبی دا خاندان سب تو افضل و اعلی ہوندا ہے، اے کہندا ہے عیسیٰ دا خاندان کجرا دا خاندان سی، آپ دیاں دادیاں زناکار سن، کسبی عورتاں سن، رنیاں عورتاں سن، ہیرا منڈی چ بہن والیاں عورتاں سن، اور ایک جگہ تے مرزے نے لکھیا ہے عیسیٰ شراب پیندا سی، ایک جگہ تے لکھیا کنجری تو سر تے تیل ملاندا سی، اور حق بات اے عیسیٰ کولوں کوئی موجزہ جڑا ساتھ نہیں ملدا۔ میرے بھائیو غلط کہندے نے کہ اسی حضرت عیسیٰ نو نبی مندے، نبی نہیں مندے، رسول نہیں مندے، اور مندے نبی جڑا ہے وہ مندے۔ کتاب دسو جو پڑھیا بھگوان نے، کتاب کھاؤ انہاں جو پڑھے تو سو ڈاڑے جج کیڑا ہے، تسی پڑھو جج کیڑا ڈاڑے ساری جاتاں دی جاتے ساری کیڑا جاتے چلے اپنی گھر دے جج کڑی رکھ لو اپنی پارٹی دا تنخواہ دے دے انہاں نو کہندا تے اپنی کہندا نا کتاب جلی میں دس دینا پڑھو شام تک پڑھو میں کئی دفعہ اٹھ کے گل کرنے کی کوشش کی تے بزرگ دوست پھر کہندے نے بابا جی تسی بیٹھ جاؤ، بابیا نو بہن دے آڈر ہے تے بابے بہ جاندے نے، اور بابے جیڑی گل کردے نے انشاءاللہ وہ سمجھ آؤندی ہے ساری دنیا دے اندر۔ افسوس اس گل دا ہے اس پنڈ تے اور اس مجلس دے اتے کہ جیڑی گفتگو سن رہی ہے ہن تک مربی صاحب نے کی نا ہے تہاڈا مربی صاحب کی نا ہے جی مولانا طارق صاحب یار میں جا گیا میں پوچھنا گا آپ سے بھائی میں پوچھنا گا آپ پہ تہاڈی مہربانی ہے میں دین چوں نیلے مدرسے جی لو نہیں جا حاصل کیتا میں صرف مدرسے چوں حاصل کیتا ہوندا تے قذاب نو نبی نہ من دو گل سن اپنا لا دس سامنے اس نے کیا ہے جو تسی عیسیٰ نو مانتے ہو اسی غلام احمد قادیانی نو ماننے ہاں، میں تواڈے کول پوچھنا چھڈو قرآن دی ایتاں حدیثاں کتاباں لے جاؤ بن کے کار، وہ جڑا ایک نبی نو نبی نہ مننے وہ مسلمان رہندا ہے؟ نہیں۔ ایمانداری نال دسو وہ جڑا ایک نبی پہلے نو بھی نہ مننے وہ مسلمان رہندا ہے؟ نہیں۔ اے کہندا ہے اسی جو تسی عیسیٰ نو ماننے ہاں مانتے ہو اسی مرزے نو بھی ماننے ہاں، تسی عیسیٰ نو نبی مانتے ہو کہ نہیں؟ ماننے ہاں۔ وہ جڑا ایک نبی نو نہ مننے نبی نام منے ہو کیا ہے اسی وہ ماننے تسی پھر مرزا نو نبی منگے ہو؟ نہیں۔ جہاں آتا اسی وہی ماننے جا نام منے پھر وہ مرزا تہن کافر کہہ گیا کہ نہیں کہہ گیا؟ کہہ گیا۔ پھر انہیں کیا حدیث نہیں مننی قرآن مننا ہے، میں کہنا انہیں کیا اسی مرزے نو وہ ماننے ہاں جو تسی عیسیٰ نو منگے ہو، اسی عیسیٰ دی نبوت قرآن چ ثابت کرنے ہاں، جے اپنے باپ دا ہے قصاب مرزے غلام احمد قادیانی نو قرآن چ نبی ثابت کر کے بتا۔ میں مناظرہ نہیں اور دیا گا کہ اپنے باپ دا ہے مرزے غلام احمد قادیانی نو قرآن چ نبی ثابت کر کے بتا، میں قصاب ثابت کر کے دسیا تینو، میں نہیں اکل جان دیا گا سر دے کتاب اچھے قرآن چ تو Yeah.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے بارے چ قرآن جی دے وچ پیشگوئی آئی ہے تو دا نام احمد ہوئے گا سورہ صاحب دے صلی اللہ علیہ وسلم لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے دادا نے نام آپ دا نام محمد رکھیا یہاں تک کہ کلمے دے وچ وی مولانا صاحب نے میں دیکھی ہے کتاب حقیقت سالے
ایب ہے، یہ عیسائی نے نقل کی نے کہ عیسیٰ بن مریم آسمان تو نازل ہوئے گا مستقبل، حدیث پاک لکھی نے خود کتاب یہاں کی وہ تو ویکن واسطے تیار نہیں، اصل میں جان چڑھا ہے یہ دیکھو انہوں کی کتاب ہے، اور میں اتنے زور کا لفظ کہنے کہ اگر کتاب یہاں کی نہ ہو ایک لفظ نہیں میرا اپنا ہوا تیار ہے اپنی کتاب ٹھیک ہے جی، اس کتاب چ لکھے ہے کئی پان کن ایسا نظر لب نو مریم، ایسا نظر لب نو مریم، جب ابن مریم نازل ہوگا، جب ابن مریم نازل ہوگا، انہیں ابن مریم بننے واسطے کی کیتا ہے کشتی نو میرے کول یہ لکھا کہ اللہ تعالی نے میرا نام مریم رکھا، تے اللہ کریم نے نعوذ باللہ میرے نال میں لفظ نہیں گستاخی والے پڑھنا چاہتا، پھر آتا ہے اشتہارے دے رنگ چ نو مہینے تک منو حمل ٹھہریا رہا، پھر لکھے 10 مہینے تک منو حمل ٹھہریا رہا، پھر آتا من درد زے ہوئی، بعد وچ میں ویکیا میرے وچوں میں جمیا، انہاں دی کتاب کشتی نو دا میں وچوں میں ہویا میں بند میں، اگے ایک منٹ دی اگے نظر حدیث لکھن دے کہ تمہاری حالت کیسی ہوگی جب ابن مریم یعنی مسیح مسیح یعنی کولو لا لیندا ہے، حدیثاں خود لے کے اگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جدو عیسیٰ بن مریم نازل ہوئے گا، ینزلو عیسیٰ بن مریم، عیسیٰ بن مریم نازل ہوگا، فیتزوج لہ ویولد لہ ویمکث خمسین واربعین سنۃ ثم یموت فیدفن معی فی قبری فاکون انا وعیسیٰ بن مریم من قبر واحد بین ابی بکر و عمر الوفا مشکات دے اندر، اے حدیثیاں کتاباں چ موجود ہے، اس کتاب حدیقت سارے ہندے اندر اے مرزیاں نے حدیث پاک لکھی ہے، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا عیسیٰ بن مریم آسمان سے نازل ہوگا، اس کی شادی ہوگی، 45 سال رہے گا، اس کی اولاد ہوگی، مدینہ پاک جائے گا، مکہ پاک جائے گا، حاجیہ عمرہ کرے گا، مجھے سلام کرے گا، میں پہچان کے قبر میں سے اس کو جواب بھی دوں گا، میں اس کو قبر سے جواب بھی دوں گا، وہ عمرہ کرے گا، فرمایا وہ مریم کا بیٹا بغیر باپ کے عیسیٰ بن مریم ہوگا، فرمایا پھر انہوں موت آ گئی، پھر فوت ہوں گے پھر وہ مدینہ پاک مقبرہ پاک میں دفن ہوں گے، انہیں کی لکھی ہے کتاب کھول ہے، انہیں لکھے ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی تو اترے تے کشمیر گئے سری نگر ملہ خان یار، اوتھے گئے اوتھے جا کے فوت ہو گئے، اوتھے قبر ہے کدی مسیح موت دی، ادھر مسیح موت دی خان یار چ قبر بنا دا، ادھر ڈنگا ٹھڈا انا لولا آ پیا بنتا، ادھر خود پیا بنتا، ادھر اوتھے قبر، ادھر اتھے قبر، تے نبی پاک نے فرمایا نہیں، جڑا مسیح موت ہوگا جس کے دوبارہ آنے کا وعدہ ہے وہ فوت ہوگا تو اس کو مدینہ پاک میں دفن کیا جائے گا، ابو بکر اور عمر کے پہلو میں اس کو دفن کیا جائے گا، وہ سچا مسیح ہوگا، اگے آخری گل دی وضاحت کر کے دعا کرنے ان شاء اللہ تعالی، ایتھے سوال کیتا گیا سی کہ تسی کی، انہیں کہا جی جو تسی عیسیٰ نو من دے ہو اسی او یہ نو مننے ہاں، قوم دے نال فراڈ تے دھوکا ہے، اے کتاب انہاں دی ریویو آف ریلیجنز انہوں نے لکھیا ہے نعوذ باللہ کہ جیڑا بندہ مسیح انو مرزے نو اللہ دا نبی تے رسول نی انبیاء ماں سبق دی طرح نہیں منتا، وہ بندہ دارا اسلام چو خارج ہے، وہ بندہ کافر ہے، وہ بندہ بے دین ہے، نفس نبوت اور رسالت کی روح سے، نفس نبوت اور رسالت کی روح سے، لفظ بڑے قابل غور سننے والے نے، گل ایک ہوے یا گل سو ہوے، سیانے آنے نے کم دی برکی ایک کھا لگو، نفس نبوت اور رسالت کی روح سے، بھائی شور نہ کرے کرے گل کو شور نہ، گل بڑی قیمتی ہے، نفس نبوت اور رسالت کی روح سے حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت لوط، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت یحییٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت محمد رسول اللہ، توجہ کرو گے آخری گل،
حضرت محمد رسول اللہ حضرت احمد قادیانی سب یکساں ہیں. انہیں لکھا کہ جنہیں نبی پاک حضرت محمد اللہ دے رسول نے سیم سیم کتے نہ تو خلیتا ہے. اسی زلی ماننے ہاں, حصی ماننے ہاں, بروزی ماننے ہاں, غیر تشریح ماننے ہاں, وقتی طور تے ماننے ہاں, امتی ماننے ہاں, اے سب دھوکھے تے فراڈ نے. اے حقیقت انہاں زہر اگلیا. انہیں کہا جویں مسلمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ دا رسول ماندے نے سیم اسی طرح ہی مرزا ساڈے نزدیک محمد رسول. یہ گل تے تہاڈے منہ تے آ کے گیا ہے کتاباں دے حوالے دی, تہاڈے سامنے بن گیا. پتہ لگ جائے نا سارے کتاباں دے حوالے. ایک غلطی کا ازالہ اودے وچ انہیں خود لکھیا ہے محمد رسول اللہ ہے والذین معہ شداء للکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجدا. اے آیت سورت فتح 26 پارے دی. انہیں لکھے اس وحی الہی میں اللہ نے میرا نام محمد رکھا اور رسول بھی. وہ کہندے میں ہی سے محمد ہاں, جن محمد ویکھنا ہے اور مکے مدینے نہ جائے اور قادیاں جا رہے میں ہی محمد ہوں. اے پکے کافر نے, دار اسلام تو خارج نے, اور مکے تے مدینے دے علماء دا آخری بات مکے تے مدینے دے علماء دا فرمان تے یہ بہن دے علماء دا فتویٰ سنو. انہاں کی لکھیا من شکا فی کفر ہی وعذاب ہی فقد کفر. جیڑا او مرزائی تے کافر ہے نہیں ہیں, جیڑا مرزائیاں دے کفر تے شک چ عذاب وچ شک کرے او بھی کافر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمیں غیروں سے چھڑا, اے اللہ ہمیں اپنا بنا, اے اللہ ہمیں اپنی اور اپنے محبوب کی کامل اتباع و اطاعت کی توفیق عطا فرما, اے اللہ ہمیں ختم نبوت میں کامل یقین رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ عقیدہ ہے ختم نبوت, عقیدہ ہے حیات مسیح, عقیدہ ہے توحید پہ کامل یقین رکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ان نوجوانوں کے جان کی, مال کی, آن کی, آل کی, اولاد کی, عیال کی, ایمان کی, عزت کی, آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ ملک پاکستان عالم اسلام کی خیر فرما, حفاظت فرما ملک پاکستان عالم اسلام کے حکمرانوں کو نظام مصطفیٰ نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما, نظام مصطفیٰ نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارا آنا قبول فرما. اس پروگرام کی برکت سے ہم سب کی, ہمارے آبا و اجداد کی بخشش فرما, نجات فرما. ملک پاکستان کے سیاسی, معاشی, اقتصادی نظام کو یا اللہ خود درست فرما. ڈکٹیٹروں, ظالموں سے ملک پاکستان کو محفوظ فرما. یا اللہ کریم جن مقاصد حسنہ کے لیے پاکستان کو حاصل کیا گیا تھا, یا اللہ ان مقاصد حسنہ کی تکمیل, تعمیل اور ان پہ کاربند پابند رہنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم کو تجھ سے مانگنے کا طریقہ نہیں آتا, بن مانگے اپنی قدرت کے ساتھ اپنے نبی پاک علیہ السلام کے صدقے میں دین و دنیا کی رحمتیں, نعمتیں, دولتیں, عظمتیں, برکتیں عطا فرما کے ہمیں سانس سانس اپنا شکر ادا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما. بچھا ہے ہر طرف جال فتنوں کا, ہم سب کو بچا اللہ. بچھا ہے ہر طرف جال فتنوں کا, ہم سب کو بچا اللہ. جس راہ پہ تیرے پیارے چلے اسی راہ پہ ہم کو چلا اللہ. الہی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دل مرتضیٰ سوزے صدیق دے. یا الہی ہر جگہ پہ تیری عطا کا ساتھ ہو, جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. گرمی حشر میں جب بھڑکے بدن دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. آمین. اللہ مسلی علی سیدنا محمد و علی وسلم رحمت یا رب العالمین. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ختم نبوت, نجات مسیح, زندہ باد اسی سارے, زندہ باد یا اللہ. انہاں فتنہ تو بچا کے رکھے, مرزیاں دے فتنہ تو بچ جاؤ, بچ جاؤ. نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام دے سادہ مراد ہوئی ہے حضور دے نور دے دو معنی. حضور نور حسی بھی نے نور معنی نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام آپ نور حسی بھی نے اور نور معنی بھی نے. نور حسی انہوں کہتے ہیں جن کو
ਉਮਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ ਐਵੇਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੂਰੇ ਮਨ ਵੀ ਐਵੇਂ ਦੀ ਨੂੰ ਸੇਮ ਤੇ ਦਿਲ ਕਬੂਲ ਕਰਦੇ ਪੂਰੇ ਸ਼ਕਮ ਰਾਤ ਕੀ ਹੈ ਚਲੋ ਵੀ ਹੋਵੇ ਅਹਿਮ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਆ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੁਪਾਨੀਏ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਆ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰੱਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਮੰਦੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਫਾਇਦਾ ਤਬਕ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗੇ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਯਾਰ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਕੋਈ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਉਸ ਬਾਤ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਦਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸੋਲ ਮੇਰਾ ਕਿਤਾ ਕਿ ਅਗਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਨਾ ਸਹੀ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਸਰਾਤ ਦੇ ਮੁਸਤਕੀਮ ਤੇ ਪੁੱਲ ਨਹੀਂ ਸੱਟਾ ਭਾਵੇਂ ਕੀ ਹੈ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਹਾਦ ਅਕੀਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਕੀਦਾ ਹੀ ਬੜਿਆ ਅਕੀਦਾ ਹੀ ਖੁਦਾ ਦਾ ਜੇ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਕਿੱਦਾਂ ਰੱਖੋ ਹਾਂ ਗੱਲ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕਰੇਡਾ ਉਹ ਤਾਂ ਕਰ ਨਾ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਲ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਸਲੀਮ ਨੇ ਆ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਕਿ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਹੀ ਆ ਕੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋ ਖੁਦਾ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰਾਹ ਵਾਹ ਲੈਸਾ ਕਮਿਸਲੀ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਦੀ ਮਿਸਲ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅਸੀਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆ ਰਹਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਵਾਸ ਕਰ ਅਸੀਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਆ ਰਹਾ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਵੱਡਾ ਹੈ ਨਬੀ ਨੂੰ ਤੇ ਨਬੀ ਵਾਸਤੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਚੱਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਮਾਹੌਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੋ ਇਸਲਾਮੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸ਼ਕੇ ਇਹ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਇਲਮ ਕਿਸੇ ਸ਼ਰਤ ਤੇ ਮਾਸਰਤ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਜੈਸਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਉਹ ਕਾਫਰ ਮੁਸ਼ਰਕ ਹੈ ਉਹ ਦੇਖ ਪਾ ਲੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਨ ਸੀਰਾ ਨੂੰ ਮਾਨੀ ਕਿ ਬਾਤ ਹੈ
ਸਿਆਹੀ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹਦੇ ਚ ਪੁਰਾਣੀ ਖਾਇਸ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਔਰ ਖੁਦ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਖੁਦਾ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਔਰ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਕੀ ਬਾਤੇਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਉਹਨੇ ਖੁਦ ਲਿਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਅੰਤਰ ਨਾਲ ਕਰੀਬ ਮਿਨ ਅਲਫਾਜ਼ਾਨ ਇਹਨਾਂ ਅੰਤਰ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਹੱਕੇ ਨਜ਼ਰ ਇਹ ਸਭ ਕੁਰਾਨ ਕਾਦੀਆਂ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾਜ਼ਰ ਔਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਸ਼ਫ ਕੀ ਹਾਲਤ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਹੂੰ ਔਰ ਮੈਂ ਖੁਦ ਖੁਦਾ ਹੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮੁਰੀਦ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮੇ ਮੈਂ ਉਹ ਕਿਹਾ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਅਸਰ ਕਰ ਮਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ।